یہاں بھی جو ہم نے کیا ایسی وجہ سے کیا جو پرسپشن سارے ملک میں ہے کشمیر میں سیلاب ہے, یہاں کوئی سیلاب ہی نہیں. اور میں کہنا چاہتا ہوں سب سے پرامن جگہ جو اگر کوئی ہے سارے ہندوستان میں وہ جموں کشمیر. لوگ آ جائیں گے اور آپ دیکھیں گے, میرا اندازہ ہے ارائیول آف ٹورسٹس ول بی انپریسیڈنٹڈ. میں جو روز آتی نا گورنمنٹ کی رپورٹ میرے انٹیلیجنس کی, میں اس میں یہی دیکھتا ہوں ارائیول کتنا ہے, کتنے آئے ہیں. مجھے سب سے زیادہ خوشی ہے فارن ٹورسٹ, چاہے امریکن, تھائی, جاپان, فرام ایوری ویئر ٹورسٹ. سپرب امیزنگ فیلنگ ہے, آج تک یہ صرف پکچروں میں اور امیجنیشن میں میں نے دیکھا, پر آج یہ پورا میرے آنکھوں کے سامنے آ گیا ہے. بہت امیزنگ فیلنگ ہے. کیمرہ سر بیٹھ میں شٹر ہے.